سابق صدر آصف علی زرداری کی جعلی بینک اکاؤنٹس کیس میں گرفتاری پر ملک کی سیاست میں ہلچل مچ گئی۔ سیاسی پنڈتوں کا سابق صدر کی گرفتاری پر تشویش کا اظہار۔ ان کے مطابق آصف زرداری کی گرفتاری حکومت نے ہر محاذ پر اپنی ناکامی چھپانے کے لیے استعمال کی ہے۔ چونکہ بجٹ سے پہلے ہی عوام مہنگائی کی چکی میں پس چکی ہے اور وفاقی حکومت یہ بات بخوبی جانتی تھی کہ اپوزیشن جماعتوں کی جانب سے کسی بھی صورت یہ بجٹ منظور نہیں ہونا تھا، جس بنا پر سابق صدر آصف زرداری کو گرفتار کر کے حکومت نے بجٹ سے میڈیا اور عوام کی توجہ ہٹانے کی کوشش کی۔ سیاسی پنڈتوں کی جانب سے یہ پیشن گوئی بھی کی گئی ہے کہ آئندہ چند دنوں میں اپوزیشن کی دیگر جماعتوں کے اعلیٰ عہدیداران کی گرفتاریاں بھی متوقع ہیں۔ ذرائع کے مطابق حکومت کی جانب سے اپوزیشن جماعتوں کے رہنماؤں کی گرفتاریاں ان کی جماعت کے دیگر اراکین کو یہ پیغام دینا ہے، ابھی بھی وقت ہے، وفاداریاں تبدیل کریں اور حکومت کے ساتھ شامل ہو جائیں، ورنہ ان کا ٹھکانہ بھی جیل کی سلاخیں ہوں گی۔